अस्सलामुअलैकुम नियो न्यूज के साथ मैं हूं अनवर खान। मैं हूं आपके साथ नबीहा इजाज। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे, तफसीली खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। अपनाइए नया आप एक 10X। इसका गाढ़ा 10X फॉर्मूला आम क्लीनर्स के मुकाबले में निकाले 10 गुना ज्यादा पीलापन और आपको दे चमचमाता हुआ साफ टॉयलेट। वाह! आप भी लीजिए। हाँ हापिक 10X चैलेंज। खूबसूरती का एहसास कभी भी कहीं भी अब आपकी पहुंच में वीट मिनी पैक के साथ सिर्फ 20 रुपए में। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। पीपल्स पार्टी ने फौजी अदालतों में 1 साल के लिए तौसीक की तजवीज दे दी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि हुकूमत को 9 नुकाते तजावीज पेश कर दी। मामला पार्लियामेंट में भी लेकर जाएंगे। हुकूमती पॉलिसियों को हदफ तनकीद बनाते हुए आसिफ जरदारी ने कहा कि वजीर खारजा के बगैर हुकूमत कभी नहीं देखी। मियां साहब को खौफ है कि वजीर खारजा मशहूर ना हो जाए। नेशनल एक्शन प्लान पर हुकूमत अब तक संजीदा नहीं हो सकी। सिंध के लिए रेंजर्स का कानून दूसरे सूबों से अलग है। कानून ऐसा होना चाहिए जिसमें दहशतगर्दी की तशरीह हो सके। फौज हो या हुकूमत, मुज़ाकरात के दरवाजे हमेशा खुले हैं। रेंजर्स का कानून बनाया गया है सिंध के लिए। उनको जो राइट्स दिए गए हैं सिंध में, वो दूसरे प्रोविंसेस से कुछ मुख्तलिफ हैं। फौजी अदालतों में 1 साल की तौसीक की जाए। पीपल्स पार्टी ने 9 नुकाती तजवीज पेश कर दी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबिक सदर आसिफ जरदारी ने कहा कि फौजी अदालतों की मुखालिफत नहीं करते, ऐसा कानून चाहते हैं जिसमें दहशतगर्दी की तशरीह हो। हुकूमत को हम फोर्स करेंगे कि वो फिटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम में भी चले, फंड्स भी प्रोवाइड करे प्रोविंसेस को, जुडिशरी को, ताकि वो नेशनल एक्शन प्लान को सबको देखें कि उसके क्या रिजल्ट्स हुए हैं और क्यों उसमें कमजोरियां हैं। हुकूमती पॉलिसियों पर तनकीद करते हुए आसिफ जरदारी बोले कि वजीर खारजा के बगैर हुकूमत कभी नहीं देखी। पता नहीं मियाँ साहब को शायद खौफ है कि अगर पंजाब से कोई दूसरा बंदा फॉरेन मिनिस्टर बन गया तो वो पॉपुलर हो जाएगा या उसकी कोई पोजीशन बन जाएगी। आसिफ जरदारी ने मजीद कहा कि फौज की दिलशकनी नहीं करते, अवाम और सियासतदान सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़े हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा आसिफ जरदारी की न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान घंटी की आवाज मुसलसल सुनाई देती रही। न्यूज कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर अकदा खुला कि ये दरअसल इशारा था। आसिफ अली जरदारी जब भी ज्यादा बात करते, फरहतुल्लाह बाबर फौरन टोक देते। पीपल्स पार्टी के रहनुमा आसिफ जरदारी की न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान 1 घंटे की मुसलसल आवाज सुनाई देती रही। अगर ये हुकूमत उधर घंटी बजती और उधर आसिफ जरदारी खामोश हो जाते। तो अगर उन्हें परवाह नहीं तो मुझे क्यों होगी। न्यूज कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर ये राज उस वक्त फाश हुआ जब फरहतुल्लाह बाबर ने पेंसिल से गिलास को जोर से बजाया। फरहतुल्लाह बाबर का इकदाम दरअसल आसिफ अली जरदारी के लिए इशारा था कि सवाल का जवाब मुकम्मल हो चुका है, अब अगले सवाल की बारी है। वज़ीर खजाना इसहाक डार कहते हैं कि फौजी अदालतों में तौसीब पर इत्तफाक राय मौजूद है। फौजी अदालतों के मामले पर पीपल्स पार्टी की तजावीज पर गौर किया जाएगा। कौमी असम्बली का आज का इजलास भी सियासी मुशावरत से बुलाया था। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पूरी कौम मुत्तहिद है। ना पहले अकेले फैसला किया, ना ही अब करेंगे, सबसे मुशावरत होगी। फौजी अदालतों के मामले पर मजीद मुशावरत भी करेंगे। 3 साल की बात हुई थी फौजी अदालतों की मुद्दत में तौसीक की, उसमें 2 साल की फिर कंसेंसस हुई थी। उसमें पीपल्स पार्टी ने तजवीज़ दी है कि सिर्फ 1 साल की तौसीक की जाए। और जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उन्होंने उसमें तजवीज़ दी है कि उसमें सेशन जज भी उसमें शामिल हो। तो इन तमाम चीज़ों को ऑब्वियसली देखना पड़ेगा, कवानीन के हवाले से भी, आइन के हवाले से भी। अमरीकी सफीर डेविड हिल ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से अहम मुलाकात की और इस मुलाकात में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी शरीक हुए। मुलाकात में पाक अमरीका ताल्लुकात और खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। हमारे नुमाइंदे जावेद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। जावेद बलोच, इस अहम मुलाकात के हवाले से मुतल्लिक आगाह कीजिएगा नाज़रीन को।
جی آج دوپہر امریکی سفیر سابق صدر اسد علی زرداری کی رہائش گاہ پر پہنچے، جہاں پر ان کی 1-to-1 ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری بھی شریک تھے، جس میں ملک کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا اور جو بھی صورتحال چل رہی ہے ملک میں، سیاسی صورتحال ہے، اس پر بھی بات چیت کی گئی۔ اس کی فوری بعد جو ہے زرداری کی پریس کانفرنس کی، انہوں نے اہم اعلانات بھی کیے ہیں۔ بہت شکریہ جاوید بلوچ آپ کا۔ اور اب ایک اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ پی ایس ایل کا فائنل ہو گیا، لیکن سیاسی جنگ ابھی بھی جاری ہے۔ شیخ رشید نے رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق پر دھمکی آمیز فون کرانے کا الزام دھر دیا۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ کل دو صاحبان ہلا گلا کرنے آئے، لیکن انہیں مایوسی ہوئی۔ یہ وہی لوگ ہیں جن کی پریس کانفرنس میں پی ایس ایل کا فائنل ہوگا، لیکن سیاست دانوں میں لفظی گولہ باری نہ تھمی۔ شیخ رشید نے رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق پر دھمکانے کا الزام دھر دیا۔ جو دھمکی آمیز فون آیا ہے وہ میں سمجھتا ہوں یہ چھوٹو گینگ ہے، رانا ثناء اللہ اور خواجہ سعد رفیق اور عابد شیر علی، اس ٹائپ کے یہ لوگ ہیں۔ قیام 5 اسٹار ہوٹل میں اور ٹکٹ 500 والا۔ شیخ رشید کے اقدام پر رانا ثناء اللہ حیران، کہتے ہیں کل دو صاحبان ہلا گلا کرنے آئے، لیکن انہیں مایوس لوٹنا پڑا۔ کل یہ دونوں صاحبان جو جب آئے وہاں پہ، تو وہاں پہ چھوٹا موٹا انہوں نے ہلا گلا کرنے کی کوشش کی، لیکن جلد ہی ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ ان کی دال جو ہے وہ نہیں گلے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک صاحب کو تو کرکٹ کی الف بے کا بھی پتہ نہ تھا، مولوی کی طرح مکارانہ تقاریر کرتے ہیں اور ان کی چھری حلال حرام سب پر چلتی ہے۔ جتنی مکارانہ تقریر ان کی ہوتی ہے، میں نے کسی مولوی کی اتنی مکارانہ تقریر جو ہے وہ آج تک زندگی میں نہیں سنی۔ ان کا حال بھی جو ہے نا وہ کسائی کی چھری جیسا ہے، وہ حلال پہ بھی چلتی ہے، حرام پہ بھی چلتی ہے۔ صوبائی وزیر قانون کا کہنا ہے کہ پی ایس ایل فائنل کے انعقاد نے ثابت کر دیا کہ قوم دہشت گردی کو مسترد کرتی ہے، مذموم مقاصد رکھنے والے کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور جواب در جواب کی سیاست بھی جاری ہے۔ رانا ثناء اللہ نے جواب دیا تو شیخ صاحب نے جواب در جواب دے دیا۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ میں غربت کی وجہ سے نہیں، عام عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے 500 روپے والی سیٹ پر بیٹھا۔ نواز شریف کو رانا ثناء اللہ کے دماغ کا علاج کرنا چاہیے۔ زندگی میں پہلی دفعہ 500 روپے میں بھی دیکھا ہے، 4000 روپے میں بھی دیکھا ہے، 8000 روپے میں بھی دیکھا ہے، اور 8000 روپے آخری سٹال تھا، سوری اس کے دو جوز تھے۔ سو میں نے 8 سٹالوں میں گیا، ایک ہی نعرہ تھا، شیخ رشید زندہ باد، گو نواز گو۔ میں نے اور لاجواب سروس کی دعوے دار پی آئی اے نے پی ایس ایل کا فائنل کھیلنے والی کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم کو بھی نہیں بخشا۔ آدھی ٹیم کراچی پہنچ گئی، بقیہ کھلاڑی لاہور ایئرپورٹ پر طویل انتظار کے بعد متبادل فلائٹ سے روانہ ہوئے۔ باکمال لوگوں کی لاجواب سروس، پی آئی اے انتظامیہ کی غفلت کے باعث کوئٹہ گلیڈیٹرز کے کھلاڑی لاہور ایئرپورٹ پر خوار ہو گئے۔ ٹیم نے شیڈول کے مطابق صبح 9 بجے روانہ ہونا تھا، لیکن قومی ایئر لائن کی جانب سے کھلاڑیوں کو 2:30 بجے کا ٹائم دیا گیا۔ ٹیم ایئرپورٹ پہنچی تو پتہ چلا کہ فلائٹ تو کراچی بھی پہنچ گئی ہے۔ غفلت پر پردہ ڈالنے کے لیے پی آئی اے انتظامیہ نے متبادل فلائٹ سے آدھی ٹیم کو کراچی روانہ کر دیا۔ سرفراز احمد، اسد شفیق، معین خان اور انور علی سمیت دیگر کھلاڑی کراچی پہنچ گئے۔ سندھ اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کی تقریر کے بعد اپوزیشن کو بولنے کی اجازت نہ ملی، اراکین نے شدید احتجاج کیا، ہنگامہ آرائی بھی کی۔ نصرت سحر عباسی نے ایوان میں دھمال ڈالی، دمادم مست کلندر کا نعرہ بھی بلند کیا۔ اپوزیشن کے شور شرابے کے دوران مقامی حکومت کا ترمیمی بل 2017 کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ اظہار صاحب، آپ کو میں ٹائم بولنے کی اجازت نہ ملنے پر سندھ اسمبلی میں اپوزیشن کا شور۔ سب کو ٹائم دوں گا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی تقریر ختم ہوتے ہی خواجہ اظہار الحسن اور نند کمار اپنی نشستوں پر کھڑے ہو گئے۔ نصرت سحر عباسی کا ایوان میں دھمال، دمادم مست کلندر کا نعرہ بھی بلند کر دیا۔ اسپیکر آغا سراج دورانی اراکین کو پرسکون رہنے کی تلقین کرتے رہ گئے، کوئی یقین دہانی کام نہ آئی، آخرکار اجلاس مؤخر کرنا پڑا۔ بریک لے لیتا ہوں، آپ لوگ جب تک ڈیسائیڈ کر لیں، اگر آپ یہی چاہتے ہیں۔ کاروائی دوبارہ شروع ہوئی تو اسپیکر گلے شکوے لے کر بیٹھ گئے۔ اسپیکر سندھ اسمبلی نے وقفہ سوالات شروع کرایا، لیکن اپوزیشن کی کسی رکن نے کاروائی میں حصہ نہ لیا۔ ایوان نے مقامی حکومت کا ترمیمی بل 2017 کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ 7 دھماکے کا خودکش بمبار شناخت کر لیا گیا، جس کا تعلق سندھ سے نہیں
सिंध हुकूमत को दहशत गर्दों से कोई हमदर्दी नहीं, अगर किसी को हमदर्दी है तो उनसे यही कहेंगे कि वो पूरे मुल्क को खतरे में डाल रहे हैं। लाल शहबाज कलंदर की दरगाह पर धमाके के वक्त नफरी कम, बिजली बंद और मीटर भी मुनक़ता थे। सिंध के साइकाए असम्बली में सनसनीखेज इंकशाफ। सिंध असम्बली को ब्रीफिंग देते हुए वजीर आला मुराद अली शाह ने सानिया 7 में सिक्योरिटी के नाकामी का एतराफ किया और ईवान को आइंदा सिक्योरिटी मजीद बेहतर बनाने की यकीन दहानी कराई। वाकई बहुत ज्यादा दुख देने वाला वाकया था। यहाँ दोस्तों ने बात भी की, सिक्योरिटी लैब्स, बिल्कुल सिक्योरिटी लैब्स था। मैंने उस वक्त भी कहा था कि सिक्योरिटी लैब्स था। तिब्बी सहूलियात की अदम फराहमी का इल्जाम मुस्तरद करते हुए उनका कहना था कि 7 में 50 बेड का इस्तेमाल मौजूद है। इतना बड़ा वाकया कराची में भी होता तो यही सूरत हाल होती। 8 एम्बुलेंसेस मौजूद थी जो विद इन मिनट्स 15 मिनट के अंदर उधर पहुंच गई थी 7 के लोगों ने। और ये इंस्टेंट क्रिटिसिज्म की उनको तारीफ करें उनकी, भाई इतना बड़ा वाकया अगर कराची में भी हो जाता तो शायद अस्पतालों में क्राइसिस सिचुएशन हो जाती। 7 एक बहुत छोटा सा शहर है। उन्होंने वाजे किया कि सिंध हुकूमत को दहशत गर्दों से कोई हमदर्दी नहीं, अगर किसी को हमदर्दी है तो उनसे यही कहेंगे कि वो पूरे मुल्क को खतरे में डाल रहे हैं। मैं सिर्फ सब असेंबली मेंबर्स से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि हम सब ने साथ मिलके इन दहशत गर्दों का मुकाबला करना है, इनको ख़त्म करना है। जो शॉर्टकमिंग्स गवर्नमेंट की आप ज़रूर बताएं, लेकिन इस तरीके से बताएं कि उसमें इस्लाह कर सके, कोई लड़ाई झगड़ा करने के लिए ना बताएं। वजीर आला सिंध ने ईवान को बताया कि सानिया 7 में 81 लोग शहीद हुए। खुदकुश बमबार को कैमरे की मदद से शनाख्त कर लिया गया है। और सिंध असम्बली की अपोजिशन हुकूमत पर बरस पड़ी। ख्वाजा इजहारुल हसन ने वजीर आला को बेहिस, बेज़मीर और झूठा करार दिया। कहते हैं कि सिंध हुकूमत लाशों पर सियासत कर रही है। ख्वाजा इजहारुल हसन हुकूमत पर किस किस तरह गरजते बरसते दिखाई दिए, एहसान कोहाटी इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं। सिंध असम्बली में होने वाली गर्मा गर्मी असम्बली इजलास से बाहर उस वक्त भी महसूस हुई जब अपोजिशन लीडर ख्वाजा इजहारुल हसन न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए सिंध हुकूमत पर बरस पड़े। पहले से ज्यादा गवर्नमेंट जो है ना वो बेहिसी का शिकार नजर आ रही है। अपोजिशन लीडर ने स्पीकर सिंध असम्बली को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि उन्होंने हुकूमत के सामने घुटने टेक दिए हैं। हुकूमत अपनी कारकर्दगी गिना रही है, चाहे वो थर की लाश हो, कराची की हो या 7 दरगाह शरीफ के अंदर शहीद होने वालों। आज तो स्पीकर साहब ने भी हुकूमत के आगे घुटने टेक दिए। ख्वाजा इजहारुल हसन ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट से भी अपील की कि वो सानिया 7 में जान से जाने वालों के लवाहिकीन को दी जाने वाली माली इमदाद की निगरानी करे। खदशा है कि ये रकम भी अपनों में बांट दी जाएगी। उन्होंने मुतालबा किया कि कराची एपेक्स कमेटी में MKM के नुमाइंदों को भी शामिल किया जाए। कैमरामैन ताज अहमद के साथ एहसान कोहाटी, न्यूज़ कराची। अहम खबर शामिल करते हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने मर्दमशुमारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी है। डॉक्टर फारूक सत्तार ये कहते हैं कि हैदराबाद और मीरपुर खास की मर्दमशुमारी को कम दिखाने का मंसूबा बनाया गया है। सिंध के अवाम एक अरसे से बुनियादी हुकूक से महरूम हैं। मर्दमशुमारी रोकने के हक में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट और अफवाज पाकिस्तान ये जो ब्लॉक्स में धांधली हुई है उसको वेरीफाई करे ग्राउंड पे क्या है। अभी आपको बराह रास्त लाहौर लिए चलते हैं जहां वजीर आला पंजाब इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मुत्तहिद पाकिस्तान और पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ, दहशत गर्दों के खिलाफ, और आपने देखा कि अल्लाह ताला के बेपाया फजलो करम से कल पाकिस्तान जीता और दुश्मन हारा। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने कल कामयाबी दी और पाकिस्तान के जो मुखालिफ हैं उनको शिकस्त फाश हुई। कल दहशत गर्दों को शिकस्त हुई, इंतहा पसंदों को शिकस्त हुई और पूरी कौम ने पेशावर से लेकर कराची तक पूरी कौम एक यकजां दो कालिब थी। पूरी कौम ने मोहब्बतों का इजहार किया, यकजहती का इजहार किया, कौमी वादत का इजहार किया। ये है वो पाकिस्तान जिसके लिए कल पूरे पाकिस्तान से लोग लाहौर उमड़ आए थे और हर तरफ जश्न था, खुशियाँ थीं। ये है वो पाकिस्तान जिसके लिए कायद की अजीम क़यादत में पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। मैं समझता हूँ कि इस हवाले से
PSL فائنل کو لاہور میں کرنے کے لیے مجھے کئی دوستوں نے بھائی خان نے مشورے دیے. کچھ نے کہا کہ خادم اعلیٰ بڑے خدشات ہیں, دھیان سے چلیں, اور جنرلی انہوں نے یہ کہا کہ بڑے کنسرنس ہیں, اگر خدا نخواستہ کوئی خدا نخواستہ حادثہ ہو گیا تو یہ میں نے بھی اپنی میٹنگ میں اپنے ساتھیوں کہا کہ وکٹری ہیز مینی فادرس, ڈیفیٹ ہیز نان. بہرکیف جہاں پر اس طرح کے سنجیدہ مشورے تھے, وہاں پر اس سے بھی زیادہ سنجیدہ مشورے آئے. وزیر اعظم پاکستان نے بڑی امید باندھی اور انہوں نے بڑا مجھے سپورٹ کیا اور کہا کہ اللہ کا نام لو اور اس کو کرائیں. اسی طریقے سے میری اپنی کابینہ کے لوگوں نے کہا کہ آپ وزیر اعلیٰ آپ آگے بڑھیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ, ہم دن رات محنت کریں گے. مجھے چیف سیکرٹری نے کہا, مجھے میرے کیبنٹ کے وزراء نے کہا, IG پولیس نے کہا, مجھے چیف آرمی سٹاف نے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے, انہوں نے پورے تعاون کا یقین دلایا. اسی طریقے سے کور کمانڈر لاہور نے پورے تعاون کا یقین دلایا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مشاورت کے ساتھ ہم نے فیصلہ کیا, اللہ کا نام لیا, اور پھر اس قوم کے نوجوانوں نے, اس قوم کے بزرگوں نے, بہنوں اور بھائیوں نے کل لاہور شہر کو پورے پاکستان کی یکجہتی اور وحدت کا منظر بنا دیا. اور یقین کریں کہ میں سمجھتا ہوں کہ کل کی کامیابی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, میں اس کو نام کرتا ہوں ان شہیدوں کے نام, ان غازیوں کے نام جنہوں نے اپنے خون سے اس وطن کی آبیاری کی ہے. اور حالیہ ہفتوں میں جو دہشت گردی کی لہر آئی تھی اور جس میں سینکڑوں پاکستانی شہید ہوئے, پولیس کے افسر جوان شہید ہوئے, فوج کے جوان شہید ہوئے, ہمیں یہ کامیابی ان کے نام کرنی چاہیے کہ انہوں نے اپنا خون دیا ہے, اور وہ خون پکار پکار کر کہتا ہے کہ ہم انشاءاللہ یہ ہمارا خون رائے گا نہیں جائے گا, یہ قربانی رائے گا نہیں جائے گی, اور وطن عزیز انشاءاللہ طاقتور اور خوشحال بن کے نکلے گا. میں یہاں پہ یقیناً جناب نجم سیٹھی صاحب جنہوں نے بڑی محنت کر کے PSL کو, اور خاص طور پر جو ہمارے باہر کے مہمان تھے جن میں سر ویون رچرڈز بہت ممتاز ہیں, انہوں نے پاکستان دوستی کا حق ادا کیا, اور ڈیرن سیمی جو انہوں نے چھکوں کی بارش بھی کی, اور اس طرح دوسرے جو باہر سے مہمان آئے تھے, میں ان کا بے حد شکر گزار ہوں کہ انہوں نے, جو کہ بعض ہمارے جو نادان دوست ہیں, انہوں نے جو خطرات کی ایک لہر دوڑا دی اپنے بیانات سے کہ یہ سب سے بڑا ظلم ہوگا یہاں پہ PSL کا فائنل کرانا لاہور میں. وہ ڈر گئے, خوف زدہ ہو گئے. انہوں نے ٹیلی ویژن پر آپ نے دیکھا کہ ان کے بیانات کہ بھئی ہم نہیں آتے, ایک ایسا پولیٹیشین یہ بات کر. میں یہاں پر سیاست کی بات قطعاً نہیں کر رہا, میں پاکستانیت کی بات کر رہا ہوں, میں پاکستانی سوچ کی بات کر رہا ہوں کہ یقیناً وسوسے خدشات تھے, لیکن قوم کی خوشیوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے, پاکستان کی یکجہتی کو دوبارہ مضبوط کرنے کے لیے اور آگے بڑھانے کے لیے, اور جس طرح کل یہاں پر جو فائنل میں پشاور دلمے اور گلیڈیٹرز تھے, جو کہ ہمارے پختون اور بلوچ بھائیوں کی دعائیں, اور پنجاب کے اور سندھ کے, انہوں نے اپنی اپنی جو سائٹس تھی ان کا فیصلہ کیا ہوا تھا. کوئی کہہ رہا تھا کہ میں پشاور زلمے کو سپورٹ کروں گا, کوئی کہہ رہا تھا میں گلیڈیٹرز کو سپورٹ کروں گا. تو یہ ایک حسین امتزاج جس سے کہ قومی وحدت, محبت اور دوستی اور یگانگت اور بڑھتی ہے. وہاں پر اس طرح کے بیانات یقیناً ایک سیٹ بیک دیا, اور بعض غیر ملکی مہمان نہیں آئے, لیکن اس کے باوجود جو آئے, میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب ان کے بہت شکر گزار ہیں, اور پاکستان کرکٹ کنٹرول بورڈ نے اس میں بڑی محنت کی ہے. اور میں یہاں پر
آج اس پریس کانفرنس میں جناب وزیر اعظم پاکستان کی بھرپور سپورٹ کا، میں چیف آف آرمی اسٹاف کی بھرپور سپورٹ کا، اور جناب انٹیریئر منسٹر میرے دوست چودھری نثار علی خان صاحب کا کہ انہوں نے پہلی مرتبہ بغیر یاد دہانی کے ہمیں ہیلی کاپٹرز دیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ان کی مہربانی ہے. اور اس طرح میری جو کابینہ کیبنٹ کمیٹی آن لا اینڈ آرڈر جو ہے، میں اپنے وزراء کا، منسٹر آف لا، منسٹر آف کاؤنٹر ٹیررزم، چیف سیکرٹری آئی جی پولیس، لاہور کے سی سی پی او، لاہور کے ڈی آئی جی، فیڈرل ایجنسیز، ایم آئی، آئی ایس آئی، میں کس کس کا ذکر کروں کہ جنہوں نے دن رات، ہوم سیکرٹری جنہوں نے دن رات محنت کی، سپاہیوں نے، اور سب سے بڑی بات کہ آئی جی پولیس نے خود ان آفیسرز کو مخاطب کیا، خود ان کو ٹرین کیا، اور پنجاب میں جو پشتو بولنے والے ہمارے جو پولیس آفیسرز ہیں ان کو بلایا تاکہ جو پشاور ضلع میں اور گلیڈیٹرز کے دیکھنے کے لیے جو آ رہے ہیں شائقین اور جو پشتو بولتے ہیں ان کے ساتھ وہ فیسیلیٹیٹ کر سکے، ان کو گائیڈ کر سکے. یہ ہے وہ پاکستان جو قائد کا پاکستان ہے، یہ ہے وہ پاکستان جو اقبال کا پاکستان ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے جو قوم کے جوانوں نے، بزرگوں نے، جو افواج پاکستان کے افسروں اور سپاہیوں نے، اور جو پولیس کے افسروں اور سپاہیوں نے، عام آدمی نے قربانیاں دی ہیں، وہ رنگ لائیں گے انشاءاللہ، اور پاکستان عظیم بنے گا، قائد کی تصویر بنے گا. اقبال کا خواب انشاءاللہ شرمندہ تعبیر ہوگا. یہ تبھی ہوگا کہ جس طرح آج کل آپ نے دیکھا کہ پوری قوم ایک لڑی میں پروئی ہوئی تھی، نوجوان کیا، بزرگ کیا، مائیں کیا، اسٹوڈنٹس کیا، ٹیچرز کیا، پروفیسرز کیا، ڈاکٹرز کیا، پولیٹیشنز کیا، پولیس آفیسرز کیا، فوجی افسر کیا، سپاہی، دکاندار، ریڑھی بان، سب یک جہاں دو قالب تھے کل. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس تصویر کو ہمیں آگے اس میں مزید رنگ بھرنے ہیں، اس میں ہمیں آگے اس کو لے کے چلنا ہے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کس طرح سے ہماری پنجاب کی ٹیم نے مل کر افواج پاکستان کے ساتھ، رینجرز کے ساتھ مل کر دن رات کام کیا، اور جو فیسلٹیز یہاں پر مہیا کرنی تھی، میں اس کا ایک چشمدید گواہ ہوں کہ کس طرح ڈپٹی کمشنر لاہور نے اور کمشنر لاہور نے خود کھڑے ہو کر وہاں پر واٹر کولرز لگوائے، کس طرح میئر لاہور نے، ڈپٹی میئرز نے اور ٹیم نے مل کر، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے وہاں پر باتھ روموں کی صفائیاں کی، وہاں پر ٹوائلٹس کو صاف کیا، وہاں پر اپنا پوری طرح اس کو چمکایا، کیونکہ یقیناً کئی سالوں سے یہاں پر کرکٹ کو دیکھنے کے لیے لوگ ترس گئے تھے. تو وہ باتھ روم، وہ ٹوائلٹس جو تھی وہ بالکل منجمد ہو چکی تھی، ان کو صاف کیا، وہاں پر جو بھی ایشوز تھے، چیلنجز تھے، ان کو میٹ کیا. اور الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ جو پارکنگ سپاٹس تھے وہاں پر میکینیکل ٹوائلٹس لگائی گئیں، وہاں پر ڈرائیورز کے لیے، ان کے گارڈز کے لیے چائے مہیا کی گئی، اور پھر شٹل بسز، وہ ایک دیدنی منظر تھا، صاف ستھرا، ایک دکاندار کے لیے بھی، ایک اسٹوڈنٹ کے لیے بھی، اور ایک اشرافیہ کے لیے بھی ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، یوں محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. یہ وہ منظر تھا کل الحمدللہ. اور ان بسوں میں پوری قوم نے سفر کیا، جو جو لاہور سے تھے، باہر سے آئے تھے، دوسرے صوبوں سے آئے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انتہائی شاندار پاکستان کی یہ کامیابی ہے. اور کل پاکستان کے 20 کروڑ عوام نے دکھایا کہ ہم امید سے بھرپور، ہمارے دل اور جان پوری طرح بھرپور ہیں. اور اس وقت وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی سربراہی میں جو ترقی کا جو ایک سفر جو جاری و ساری ہے، چاہے وہ پاور پروجیکٹس کے حوالے سے ہے، چاہے وہ انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہے، چاہے وہ سی پیک کے حوالے سے ہے، اور ہزاروں میگا واٹ اس سال بجلی کے منصوبے جو ہیں انشاءاللہ بجلی دینا شروع کر دیں گے. یہ کوئی معمولی بات نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان حوالوں سے پوری قوم پر امید ہے اور ہمیں آگے بڑھنا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ یہ دہشت گرد، یہ انتہا پسند، میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ ملک چھوڑ جائیں ورنہ تباہ ہو جائیں گے. پاکستان زندہ رہے گا، پاکستان عظیم بنے گا، پاکستان ان اقوام میں شامل ہوگا جو کہ ترقی یافتہ ہیں، جو کہ مہذب ہیں، جو کہ لبرل ہیں، اور انشاءاللہ یہ صحیح معنوں میں قائد اور اقبال کی تصویر بنے گا. میں
इन अल्फाज के साथ एक मरतबा फिर मैं पूरी कौम का शुक्रिया अदा करता हूँ, लाहौर वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेज़बानी का हक अदा किया, और जिन लोगों को किसी हवाले से तकलीफ हुई मैं उनसे माज़रत खा हूँ। मैं अपनी टीम का भरपूर उनके तावन का शुक्रिया अदा करता हूँ, मीडिया टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने पूरी तरह अपना दिलसोजी के साथ काम किया। मैं अपनी पुलिस की ऑफिसर्स और सिपाहियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपने सिविल ऑफिसर्स, चीफ सेक्रेटरी और उनकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं मीडिया हाउसेस का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने पूरी कौम के अंदर एक बिजली पैदा कर दी। पूरी कौम आनन फानन दोबारा खड़ी हो गई और वो जज्बे दोबारा, सादक जज्बे दोबारा जवान हो गए। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपने वज़रा का, इस साइड पे जो तशरीफ़ फरमा हैं, इस साइड पे तशरीफ़ फरमा, इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं यकीन कीजिएगा कि अल्लाह ताला का ये बेपाया फजल करम है कि इन तमाम वसफ़ों के बावजूद ये कल PCL का फाइनल यहाँ पर हुआ, और आइंदा के लिए मैं ये कहूँगा कि आएँ हम स्पोर्ट्स को आगे लेके जाएँ। वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका ये कहना था कि आर्मी चीफ ने मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई थी और पाकिस्तान। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद अहम खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। मोमिन एजेंसी में अफगान सरजमीन से होने वाले हमले में शहीद सिपाहियों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। पेशावर गैरिजन में नमाज जनाजा अदा की गई। नमाज जनाजा में आला हुकाम शरीक हुए। हमले में पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई में 10 दहशतगर्द मारे गए। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने बर वक्त जवाबी कार्रवाई को सराहा। वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं। मेमद एजेंसी में वतन पर कुर्बान होने वाले सिपाहियों की नमाज जनाजा पेशावर गैरिजन में अदा। ISPR के मुताबिक नमाज जनाजा में गवर्नर और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, कोर कमांडर पेशावर और आला हुक्काम शरीक हुए। शोहदा के जस्ते खाकी आबाई इलाकों को रवाना कर दिए गए। पांचों सिपाही मेमद एजेंसी में पाक फौज की 3 पोस्टों पर दहशतगर्दों का हमला रोकते हुए शहीद हुए। पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब देते हुए 10 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया। आर्मी चीफ ने बरवक्त जवाबी कार्रवाई को सराहा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि दहशतगर्द पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुश्तरका दुश्मन हैं। सरहद के आर पार दहशतगर्दों की नकलो हरकत रोकना होगी। ISPR के मुताबिक शोहदा में सिपाही नेक मोहम्मद, सिपाही अनवार, नायक सनाउल्लाह, नायक सफदर और सिपाही अल्ताफ शामिल हैं। इसी हवाले से अहम खबर शामिल करते हैं। मोहम्मद एजेंसी में हमले पर अफगान नायब सफीर को दफ्तर खारजा तलब करके एहतजाजी मरासला हवाले कर दिया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि अफगानिस्तान अपनी सरहद पर सिक्योरिटी का निजाम मजबूत करे, जबकि कीमती जानों के ज़िया पर वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने इजहार अफसोस करते हुए कहा कि दहशतगर्दों की खाम ख्याली है कि वो पाकिस्तानी कौम का अज़्म मुतज़लज़ल कर सकते हैं। कराची में गुज़श्ता रात गिरफ्तार और हलाक दहशतगर्द मेहरान बेस हमले के सहूलतकार निकले। 2010 से 2014 तक बड़े दहशतगर्द हमलों में मुलव्वस रह चुके थे। शाहराह फैसल पर नेवी की बस को भी निशाना बनाया। DIG CTD उमर फारूक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सब बता दिया। DIG CTD आमिर फारूकी ने बताया कि दहशतगर्दों ने 2011 में पुलिस मोबाइल और 2010 में चहलू में इमाम हुसैन के मौके पर शाहराह फैसल पर बस को निशाना बनाया। जितने बड़े वाकयात कराची में हुए हैं उन सब के पीछे ये लोग शामिल थे। CTD हुक्काम के मुताबिक दहशतगर्द चौधरी असलम के घर पर होने वाले हमले में भी मुलव्विस थे। दहशतगर्दों के नाम इब्तिदाई तफ्तीश के बाद जाहिर किए जाएंगे। डिटेल में बाकी तमाम चीजें भी सामने आएंगी तो वो भी इंशाल्लाह आपसे शेयर करेंगे। एडिशनल IG CTD सनाउल्लाह अब्बासी के मुताबिक इस कार्रवाई के बाद ये कहा जा सकता है कि लश्कर जंगवी के कारी अताउर रहमान उर्फ नईम बुखारी गुरोह के पुराने दहशतगर्द या तो गिरफ्तार हो गए या मुकाबलों में मारे जा चुके हैं, लेकिन उसका हरगिज ये मतलब नहीं कि लश्कर जंगवी का खात्मा हो चुका है। कैमरामैन वकार सुलेमान खेल के साथ रजब अली, नियो न्यूज, कराची।
اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ گورنر سندھ محمد زبیر کی صحافیوں سے ملاقات ہوئی، جس میں گورنر سندھ کا یہ کہنا ہے کہ مشرف دور میں کراچی کی چابی ایم کیو ایم کے حوالے کی گئی۔ ایم کیو ایم جو چاہتی تھی وہ کر سکتی تھی۔ اب کراچی میں الطاف حسین کی طرز سیاست قابل قبول نہیں ہے۔ 2013 میں جنرل کیانی کے دور میں کراچی آپریشن کا فیصلہ کر لیا گیا تھا۔ شاہد حیات کی سربراہی میں کراچی آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ جرمن سفیر نے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی زبیر محمود حیات سے ملاقات کی ہے۔ دو طرفہ امور، باہمی دلچسپی کے معاملات اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جرمن سفیر نے دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کے کردار کا اعتراف کیا۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے ہمارے نمائندہ عفت حسن رضوی سے۔ عفت بتائے گا مزید کیا بات چیت ہوئی اس ملاقات میں؟ عفت حسن رضوی سے بھی رابطہ قائم کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جرمن سفیر نے دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کے جو کارروائیاں کی گئی ہیں ان کا بھی اعتراف کیا گیا اور ان کو سراہا گیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک نے کہا ہے کہ فاٹا کو اختیارات سمیت خیبر پختونخوا میں ضم کیا جائے۔ اختیارات کے بغیر فاٹا کے انضمام پر تحفظات ہیں۔ اگر فاٹا کو صوبے میں ضم کر کے اختیارات کسی اور کے پاس ہو تو اس سے قبائلیوں کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ پنجاب میں پختونوں کو درپیش مسائل پر حکومت کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے کل وہ خود پنجاب کا دورہ کریں گے۔ اگر آلریڈی ہمارے پاس ادارے موجود ہیں، سسٹم موجود ہیں اور ہم اپنے فاٹا کے لوگوں کو اپنے سسٹم آگے پہنچا سکتے ہیں اور اکوموڈیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارا کافی بڑا سیکریٹریٹ ہے، ہم یہ ساری چیزیں افورڈ کر سکتے ہیں۔ ملزم گرفتار کرنے سے قبل اطلاع کیوں نہیں دی؟ سندھ پولیس نے پنجاب پولیس کے گرفتار 13 اہلکاروں کو عدالت میں پیش کر دیا۔ عدالت تمام اہلکاروں کو 14 روزہ ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ غیر قانونی چھاپا پنجاب پولیس کو مہنگا پڑا۔ سکھر سے ملزم پکڑنے گئے، خود جیل کی ہوا کھانا پڑی۔ رحیم یار خان پولیس نے بغیر اطلاع سکھر میں کارروائی کی تو سندھ پولیس حرکت میں آ گئی۔ پنجاب پولیس کے ایک ڈی ایس پی، انسپیکٹر اور ایس ایچ او سمیت 16 اہلکاروں پر مقدمہ درج کر دیا۔ 13 اہلکاروں کو فرسٹ سول جج کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ سکھر پولیس نے گرفتار پولیس اہلکاروں کے ریمانڈ کی استدعا کی، تاہم عدالت نے تمام اہلکاروں کو 14 روزہ ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ پنجاب پولیس کے زیر استعمال 2 پولیس موبائل وین سمیت سرکاری اسلحہ بھی تحویل میں لے لیا گیا۔ بلیٹن میں وقت ہوا بریک کا، جس کے بعد آپ کو دکھائیں گے رپورٹر ویلکم بیک۔ سدھی سے بریکنگ نیوز آپ تک پہنچائیں، جہاں پر جعفر آباد کے علاقے منگولی کے قریب ریلوے ٹریک پر نصب بم کو بم ڈسپوزل اسکواڈ نے ناکام بنا دیا۔ بم 4 سے 5 کلو وزنی بتایا جاتا ہے اور 6 گھنٹے سے روکی ہوئی ٹرینوں کی آمدرفت کو ابھی بحال کر دیا گیا ہے۔ ہم خبر شامل کر رہے ہیں سبی سے، جہاں پر ہم نے دیکھا کہ بم ڈسپوزل اسکواڈ یونٹ وہاں پر پہنچا اور بم کو اس وقت ناکارہ بنا دیا گیا ہے۔ بم کا وزن 4 سے 5 کلو بتایا جا رہا ہے، جبکہ 6 گھنٹے بعد ٹرینوں کی آمدرفت بحال کر دی گئی ہے۔ اور پاکستان سپر لیگ کا ہنگامہ ختم ہوا، اب تیاری ہوگی کیریبین دیش جانے کی۔ سلیکشن کمیٹی نے نام فائنل کر لیے ہیں۔ پاکستان سپر لیگ کے بہترین بلے باز کامران اکمل کا بھی کرہ نکل آیا۔ جی ہاں، جبکہ شاداب خان اور احمد شہزاد کو بھی گرین سگنل ملنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے دوران جنم لینے والے اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل کو انجام تک پہنچانے کی تیاریاں اس وقت جاری ہیں۔ پی سی بی نے جسٹس ریٹائرڈ اصغر حیدر کی سربراہی میں 3 رکنی ٹریبیونل تشکیل دے دیا، جو آئندہ ہفتے سے تحقیقات کا آغاز کرے گا۔ پاکستان سپر لیگ کی فاتح ٹیم پشاور زلمی کے مداح خیبر پختونخوا میں جشن منا رہے ہیں۔ کپتان چپل کے مالک چچا نور الدین نے زلمی کی پوری ٹیم کے خصوصی چمڑے کے چپل بنائے ہیں۔ پشاور سے دیکھتے ہیں لحاظ علی کی رپورٹ۔ خوشی کے ان لمحات میں عمران خان کے لیے جوتی بنانے والے
कप्तान चप्पल पेशावर के मालिक चचा नूरुद्दीन ने ज़ल्मी की पूरी टीम के लिए नए जूते बनाए हैं। चप्पल हम लाहौर पे आपको दे देंगे, आपको टीम को, या पेशावर आप आएंगे, जो उस तरह वो बोलेंगे हमें उसी तरह हम कर लेंगे। पाकिस्तान सुपर लीग की मुत्तहिदा अरब इमारात में होने वाले मैचेस के दौरान भी ज़ल्मी की पूरी टीम के लिए चचा नूरुद्दीन ने चप्पल बनाए थे। फतह के बाद अब उनको नई किस्म की चप्पल दिए जाएंगे। इसमें जो सोल लगा हुआ है ये जापानी सोल है और ये बहुत सॉफ्ट होते हैं, ये नरम है, ये फॉरनर हार्ड चप्पल नहीं पहन सकते। PSL 2 की फातेह ज़ल्मी की कामयाबी पर पेशावर में जश्न का समा है। चचा नूरुद्दीन समेत पेशावर के शहरी मुल्क भर में बैनुल-अक़वामी क्रिकेट की राह तक रहे हैं। कैमरामैन आकिब जावेद के साथ लिहाज अली, न्यूज़ पेशावर। ये तो बात हुई पेशावर के नूरुद्दीन की। आगे बढ़ते हैं और अब रुख करते हैं चीन का, जहां के रोबोट्स अब सहाफत के मैदान में भी कदम जमाने लगे हैं। जी हां, चीन में रोबोट्स ने जहां मुख्तलिफ शोबों में एंट्री दी है, वहीं अब वो सहाफत के मैदान में भी अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करते नजर आएंगे। चीनी मीडिया कंपनी ने रोबोट को बतौर इंटर्न रिपोर्टर मुलाजमत पर रख लिया है, जो चीन में होने वाली सालाना तकरीब की कवरेज भी करेगा। इंस्पायर नामी ये रोबोट मारूफ शख्सियात से इंटरव्यू लेना और किसी भी मौजू के हवाले से डेटा जमा करने की सलाहियत से मालामाल है। और सराइकी अजरक डे पर सराइकी वसेब में लोगों का जोश और खरोश दीदनी है। वसेब के लोग सराइकी अजरक ज़ेबतन किए अपनी सकाफत का प्रचार करने में मसरूफ हैं। मजीद देखते हैं कैसे नवाज की रिपोर्ट। सराइकी अजरक डे पर सराइकी वसेब में लोगों का जोशो खरोश दीदनी है। अजरक डे पर वसेब का अवामी रंग झूमर सराइकी कौम की वालिहाना खुशी और सकाफत का आईनादार है। आप देख रहे हैं हमारे बच्चे, फैमिली, सारे लोग ही इसको खुशी से सेलिब्रेट कर रहे हैं। सराइकी अजरक को मुल्तानी काशीगरी के गहरे नीले और फिरोजी रंगों से प्रिंट करवा के जदीद अंदाज में पेश किया गया है। हम बहुत खुश हैं, खुशियाँ मना रहे हैं। जो जोश और खरोश जो नजर आ रहा है, ये हर एक नौजवान यही पैगाम दे रहा है कि हम एक जिंदा कौम है। सराइकी अजरक के रंग खित्ते के लोगों की मोहब्बत और अमन की अलामत भी समझे जाते हैं। सराइकी अजरक न सिर्फ खूबसूरत पहनावा है बल्कि सराइकी सकाफत की पहचान भी है। कैमरामैन फयाज वाहगा के साथ कैसर नवाज भुट्टा, नियो न्यूज़, मुल्तान। अब तक यहाँ खबरें आपने जानी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। लाइव स्ट्रीमिंग के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट neonetwork.pk। देखते रहिए नियो न्यूज़।